بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ ناظرین کرام، بعض دفعہ خوراک اور بعض دفعہ موسم کے سبب یا کسی بھی جسمانی عارضے کے سبب انسان بلغم کی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے، اور جس کو بلغم کی بیماری ہو، وہ مجلس میں بیٹھا ہو یا تنہائی میں گھر میں ہو یا سڑک پہ چل رہا ہو، تو اسے بار بار کھانسنے یا تھوک پھینکنے کا جو ہے وہ عارضہ ہوتا ہے، جس کے سبب اسے شرمندگی کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سفر کے دوران ہو یا اپنے دوستوں میں موجود ہو، فیملی میں ہو، تب بھی انتہائی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور بلغم کے ساتھ انسان کا دماغ بھی، اس کی نظر پہ بھی اور دیگر بہت ساری چیزوں پہ اس کے بڑے گہرے اثرات پڑتے ہیں۔ تو جس شخص کو بلغم کی بیماری ہو، نمک کی 7 چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ڈلیاں لے اور اس کی ہر ڈلی پر، ہر ٹکڑے پر آیت الکرسی کو 7 مرتبہ پڑھ کر دم کر لے، اور پھر 7 روز تک منہ نہار ایک ٹکڑا اس کا منہ میں لے اور اس کو استعمال کرے، انشاءاللہ 7 روز کے اندر اللہ رب العالمین اسے بلغم کے عارضے سے نجات نصیب فرمائیں گے۔ مزید رہنمائی کے لیے اسکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔